गुज़श्ता 24 घंटों में कुछ अहम वाक़यात हुए हैं जिससे पाकिस्तान में यकदम तेज़ी आई है बयानात की, और उसको काउंटर करने के लिए बयानात की कुछ एक्शन हुए हैं, उसके बाद काउंटर एक्शन हुए हैं। और वो इशू है पाकिस्तान में इंटरनेट की बंदिश का। पाकिस्तान में ट्विटर, जिसको अब एक्स कहा जाता है, उसके ऊपर जो एक हुकूमत ने बैन लगाया हुआ है, उसके हवाले से जो कल के दो वाक़यात और उसके बाद एक रिएक्शन भी आज आपको देखने को और सुनने को मिला। कल ये वाक़या हुआ कि फॉर द फर्स्ट टाइम अमेरिकन एम्बेसी ने एक इवेंट को लॉजिस्टिकली सपोर्ट किया। उन्होंने एक वाइस प्रेसिडेंट है अमेरिकन थिंक टैंक के, उनको पाकिस्तान बुलाया। डैनियल कैस्ट्रो, ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन फाउंडेशन, उसके वाइस प्रेसिडेंट हैं। ये बहुत ही अहम थिंक टैंक है टेक्नोलॉजी के हवाले से अमेरिका में। उनके वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान आए, मेरी कल उनसे मुलाकात हुई और उसमें जो उनकी कन्वर्सेशन थी उसके ऊपर उन्होंने बड़ा एक्सप्रेस किया अपने आप को, एक्सप्लिसिटली उन्होंने स्टेटमेंट दी इस हवाले से जो पाकिस्तान में इंटरनेट की बंदिश है। उनका जो स्टेटमेंट है उसके ऊपर बात करेंगे। उसी अरसा के दौरान उसी टाइम के इर्द गिर्द एक अहम बयान आया, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन है बिलावल भुट्टो जरदारी, वो भी पहली दफ़ा पाकिस्तान में इंटरनेट की जो बंदिश थी उसके ख़िलाफ़ बोले। उसके बाद आज फिर वजारत दाखिला की तरफ से एक और नोटिफिकेशन आया जिसमें जो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क है VPN, जिसका इस्तेमाल करके लोग अभी भी एक्सेस कर रहे हैं एक्स को, जो कि फॉर्मली ट्विटर कहलाता है, और वहाँ से कोशिश कर रहे हैं उस प्लेटफॉर्म का प्रोडक्टिवली यूज़ करने की। लेकिन हुकूमत की बंदिशों की वजह से लोगों को काफ़ी मुश्किलात है, उनकी जो कॉस्ट है, जो लागत है उसको ट्विटर को एक्सेस करने की थ्रू VPN वो बढ़ चुकी है। बहरहाल ये जो कुछ डेवलपमेंट्स हुए, इसका कुछ बैकग्राउंड यूँ है कि कल डैनियल कैस्ट्रो की हमसे मुलाकात हुई और उन्होंने एक बड़ा ही एक ज़ोरदार बयान दिया। उनका बयान ये था कि पाकिस्तान ने जो इंटरनेट के ऊपर एक रिस्ट्रिक्शंस लगाई हुई हैं, जो ट्विटर को बैन किया हुआ है, उसकी वजह से वक्ती तौर पर तो हुकूमत पाकिस्तान अपने सियासी मकासद हासिल कर सकती है, सियासी ताकत हासिल कर सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में इसे पाकिस्तान में इकनॉमिक इंस्टेबिलिटी है। कि ये बहुत ही अहम बयान है, मैं दोबारा दोहरा देता हूँ। उन्होंने फरमाया कि जो पाकिस्तान में इंटरनेट के ऊपर रिस्ट्रिक्शन है उसकी वजह से जो पाकिस्तान है उसको अपने जो मकासद हैं सियासी वो हासिल कर सकता है शॉर्ट टर्म में, वो सियासी ताकत जो है वो शॉर्ट टर्म में हासिल कर सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में इसे पाकिस्तान में इकनॉमिक इंस्टेबिलिटी आएगी। इसके साथ ही दो तीन और जो चीज़ उन्होंने अहम की, उन्होंने कहा ये एक मुअम्मा बन चुका है, ये पजल है कि पाकिस्तान जो एक डिजिटल इकॉनमी है, एक लीडिंग डिजिटल इकॉनमी है, वो कैसे इंटरनेट के ऊपर बंदिश लगा सकता है। और ये भी उन्होंने कहा है कि एक पजल है कि जो ऐसा मुल्क जो फ़रोग देना चाहता है डिजिटल इकॉनमी को, उससे फ़ायदा उठाना चाह रहा है, उसने इंटरनेट के ऊपर बंदिश लगाई हुई है। उनके ख़्याल में ये जो बंदिश है इससे जो है लोगों का बेतहाशा नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान की इकॉनमी का नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान में रोज़गार के जो मौक़े हैं वो कम हो रहे हैं। ये बहुत ही अहम स्टेटमेंट थी उनकी। और उन्होंने ये भी फरमाया कि जो पाकिस्तान की यूथ है वो अब ये सोचने पे मजबूर हो चुकी है कि क्या वो पाकिस्तान में रहे या पाकिस्तान छोड़ दे। इसके साथ ही उनका जो फॉरेन बिजनेसेस हैं जो पाकिस्तान में आके इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, उनके लिए भी एक बड़ा ही अहम ये मसला है कि क्या वो वाकई ऐसे मुल्क में जाएं जहाँ पे डिजिटल रिस्ट्रिक्शंस लगी हुई हैं, बजाय कि डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को ग्रोथ और प्रमोशन दी जाए। उनके ख्याल में ये ऐसी डेवलपमेंट है जिसका पाकिस्तान को लॉन्ग टर्म में काफ़ी से ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसकी GDP ग्रोथ को नुकसान हो सकता है, इसकी इन्वेस्टमेंट को नुकसान हो सकता है, यहाँ पे जो नौकरियाँ पैदा करने के मौके हैं उनमें कमी आ सकती है। और साथ ही वो जो छोटी कंपनियाँ जो ट्विटर को और बाकी जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उनको इस्तेमाल करके अपनी प्रोडक्ट्स की प्रमोशन करती हैं, उनको प्रॉब्लम आ रही है। आपको पता है कि पाकिस्तान में ख़वातीन की जो आबादी है तकरीबन निसफ है पाकिस्तान की कुल आबादी के, और पाकिस्तान का कल्चर है, बहुत सारी जगहों पे माहौल ऐसा है कि ख़वातीन घर से बाहर नहीं जा सकते। जो ख़वातीन घर में बैठ के काम करती हैं वो ऑनलाइन फैसिलिटीज़ हासिल करती हैं। एक और जो नुकसान हो रहा है इंटरनेट की बंदिश से या इसको स्लो डाउन करने से वो ये है कि जो फ्रीलांसर्स हैं, जो पाकिस्तान के यंग नौजवान बच्चे हैं, वो बाहर की कंपनियों के लिए वर्चुअली काम करते हैं, और उनको जो डैनियल कैस्ट्रो का व्यू था कि उनको जो ग्लोबल रेट्स के ऊपर पेमेंट होती है, लेकिन ये पेमेंट वो तब ही ले सकते हैं जब वो अपनी जूम मीटिंग अटेंड कर सकेंगे, वर्चुअली वो प्रेजेंट होंगे। अगर नहीं होगा तो उनका भी नुकसान होगा। तो ये तो US एक जो है सिटीज़न, एक एक्सपर्ट जो है टेक्नोलॉजी, उनका स्टेटमेंट था। और ये स्टेटमेंट क्यों और कब आया, ये सबसे अहम बात है। आपको पता है कि प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं डोनाल्ड ट्रंप, और डोनाल्ड ट्रंप के जो अहम एक उनके सपोर्टर है वहाँ पे इलॉन मस्क हैं। इलॉन मस्क जो हैं वो ट्विटर के
جو ہے وہ اب وہ اونر ہیں، وہ خرید چکے ہیں. ٹویٹر کا نام انہوں نے چینج کر دیا تھا، اس کو ایکس کر دیا تھا. تو ان کا بھی جو ہے وہ اس وقت جو نئی گورنمنٹ بنے گی، نئی ایڈمنسٹریشن بنے گی ٹرمپ کی، اس میں ان کا ایک اہم رول ہوگا. تو اس بیک گراؤنڈ کے اندر یہ اسٹیٹمنٹ آئی ہے. اور جو بلاول بھٹو کی اسٹیٹمنٹ ہے یہ بڑی سرپرائزنگ تھی. ایک طرف تو انہوں نے گورنمنٹ کو جو کرٹیسائز کیا، جو پولیٹیکل ان کے ساتھ جو ان کی ایک ڈیل ہوئی ہے اس کے اوپر عمل درآمد نہ کرنے پہ، وہاں پہ ان کا یہ بیان کہ یہ جو انٹرنیٹ کے اوپر جو ریسٹرکشنز ہیں اس کے اوپر انہوں نے اپنی جو آواز اٹھائی ہے. اور انہوں نے یہ کہا کہ دعویٰ تو کیا جاتا ہے کہ پاکستان میں 4G ہے، لیکن جو سروس انٹرنیٹ کے ساتھ پاکستان میں ہے وہ 1990s کی ہے. تو یہ یکدم سب کچھ کیوں ہوا؟ یہ انٹرنیٹ کے اوپر جو ریسٹرکشن ہے، خاص طور پر جو ٹویٹر کے اوپر جو بین کیا ہوا ہے پاکستان میں اس کی ایکسیس کو، وہ تو کافی عرصے سے ہے. تو اب ہی کیوں؟ جو ڈیموکریٹس ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ امریکہ میں الیکشن ہار چکے ہیں. تو یہ کانٹیکسٹ بنتا ہے. اور دوسرا یہ اسی کانٹیکسٹ میں اگر دیکھیں بلاول بھٹو کا جو اسٹیٹمنٹ ہے اس کی بھی ایک اپنی اہمیت ہے. باوجود ان دونوں بڑی اہم ڈیولپمنٹس کے، حکومت پاکستان نے آج پھر ایک اور ایکشن لیا. انہوں نے VPN کے استعمال کو بھی غیر قانونی قرار دیا ہے، اور اس میں انہوں نے کہا جو ان رجسٹرڈ VPNs ہوں گے اس سے جو ہے ان کا جو استعمال ہے اس کو روکا جائے گا. اور جو وجہ ہے اور جو ریزن حکومت دیتی ہے اس کی کہ وہ یہ کیوں سارے ایکشن کرنے پہ مجبور ہے، ان کا یہ خیال ہے کہ جو دہشت گرد ہیں وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کا استعمال کر کے اپنا جو ہے وہ اپنا جو بیانیہ ہے وہ لوگوں تک پہنچاتے ہیں، جس سے پاکستان میں دہشت گردی بڑھ رہی ہے، لوگوں میں نفرت بڑھ رہی ہے، معاشرے میں نفرت بڑھ رہی ہے. یہ ان کا ایک موقف ہے. لیکن کچھ سوالات ضرور پیدا ہوتے ہیں. سوالات یہ پیدا ہوتے ہیں کہ اگر واقعی ٹویٹر کے استعمال سے یا انٹرنیٹ کے استعمال سے پاکستان میں دہشت گردی بڑھ رہی ہے، اور اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے کہ یہ آرگنائزیشن جو ہے ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں، یہ اس کا استعمال بھی کرتی ہیں اور اپنا بیانیہ جو پروموٹ بھی کرتے ہیں، جس کو ہر لحاظ سے ہم کنڈیم کرتے ہیں. کیونکہ یہ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز اس کا انٹرٹینمنٹ پلس ایک پروفیشنل کمرشل استعمال ہوتا ہے. تو اس طرح کے پلیٹ فارمز کا جب اس طرح کا غلط استعمال ہوتا ہے تو پھر ان لوگوں کو جو فری وائس کے خلاف ہیں یا ان کو پرابلم ہوتا ہے، وہ پھر ان کو اس کا ایک بہانہ مل جاتا ہے اس طرح کے سروسز کو بند کرنے کے. بہرحال باوجود اس کے کہ پاکستان میں انٹرنیٹ کے اوپر ریسٹرکشن ہیں، پاکستان میں ٹویٹر ہے وہ بین ہے، پھر بھی پاکستان میں جو دہشت گردی کے واقعات ہیں، پاکستان میں جو پولرائزیشن ہے وہ بڑھ رہی ہے. تو کیا یہ اس بات کی عکاسی نہیں کرتا کہ یہ والی جو اسٹریٹجی ہے کہ آپ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کا استعمال کو آپ روک کر آپ لوگوں کے ویوز چینج کر سکتے ہیں یا آپ دہشت گردی پہ قابو پا سکتے ہیں؟ تو اگر یہ اسٹریٹجی کامیاب نہیں ہو رہی تو کیا پھر یہ وقت کی ضرورت نہیں ہے کہ حکومت جو ہے وہ اپنی اسٹریٹجی کو ریویو کرے، اور جہاں جہاں پہ ان کو سمجھتے ہیں وہ کہ بہت سارے جو اکاؤنٹس ہیں اس کے اوپر ٹویٹر کے اوپر، وہاں سے حکومت پاکستان کے خلاف، پاکستان کے جو قومی مفادات ہیں ان کے خلاف کوئی کام ہو رہا ہے، تو اس کو ٹیکل کرنے کا کوئی اور طریقہ کار بھی ہو سکتا ہے. ابھی تک کی تو یہ ان چیزوں کے اور ان واقعات سے یہ لگ رہا ہے کہ حکومت پاکستان کی جو اسٹریٹجی ہے وہ کامیاب نہیں ہو پا رہی. بہرحال امریکہ کی طرف سے کل جو ایک انڈائریکٹ پریشر ہے گورنمنٹ کو، اس کو بھی انٹرٹین نہیں کیا گیا، اور آج وزارت داخلہ نے جو ہے وہ نیا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. لیٹ سی کہ اس یہ جو ساری بحث شروع ہو چکی ہے یہ کس نتیجے پر پہنچتی ہے. بہرحال اس کا جو نقصان ہے وہ عام پاکستانیوں کو ہو رہا ہے، وہ اس طبقے کو ہو رہا ہے جو استعمال سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو پازیٹیولی کنسٹرکٹیولی اپنے کام کے لیے وہ استعمال کرتے ہیں، چاہے وہ پاکستان کی یوتھ ہو، پاکستان کے دوسرے پروفیشنز ہو، پاکستان کے جرنلسٹ ہوں. ہم سب اس سے افیکٹ ہوئے ہیں. اب اس کی وجہ سے ایسا تو نہیں ہوا کہ ٹویٹر کو بند کرنے سے پاکستان میں کام رک گیا ہے. ایک سوال ضرور کھڑا ہوتا ہے، اگر ٹویٹر اتنا ہی برا ہے جس کو حکومت پاکستان نے بین کیا ہوا ہے، کہ تو پھر صدر پاکستان کا جو آفس ہے وہ کیوں ٹویٹر استعمال کر رہا ہے؟ پھر وزیر اعظم پاکستان کا جو آفس ہے وہ کیوں ٹویٹر استعمال کر رہا ہے؟ خود وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ٹویٹ کرتے ہیں، ان کا ٹویٹر کے اوپر اکاؤنٹ ہے. ہمارے وزیر دفاع کا جو ہے وہ اکاؤنٹ ہے ٹویٹر کے اوپر. یا تو پھر حکومت پاکستان فیصلہ کر لے کہ ٹویٹر کی وجہ سے پاکستان کا بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے، تو ٹویٹر سے جتنے بھی آفیشیل اکاؤنٹس ہیں حکومت پاکستان کے ان سب کو پھر ختم کر دیا جائے، تاکہ ٹویٹر کو، جس کو اب ایکس کہا جاتا ہے، اس کی ایڈمنسٹریشن کو بھی ایک پیغام جائے کہ اگر کوئی یہاں سے ایسا اس کے پلیٹ فارم سے، ٹویٹر کے یا ایکس کے پلیٹ فارم سے جو ہے ایسے واقعات ہو رہے ہیں جس سے پاکستان میں دہشت گردی کو فروغ مل رہا ہے، اور پاکستان کی حکومت اس کے خلاف ریئیکٹ کیا اور ٹوٹلی بین کر دیا ہے، ٹویٹر کا استعمال ختم کر دیا، خود انہوں نے کر دیا ہے، پھر تو بات سمجھ آتی ہے. لیکن تمام سرکاری وسائل
کے رکھنے والے افراد، ان کے پاس تو شاید یہ آپشنز ہیں، شاید ان کی جو دفاتر ہیں، بلکہ شاید کہ یقیناً اس کی جو VPN کی فی ان میں سے کوئی بھی اپنی جیب سے نہیں دیتا ہوگا، وہ فیس بھی جو ہے وہ ہمارے ٹیکس پیئرز کے پیسوں سے جاری ہوگی، وہ تو VPN لے سکتے ہیں۔ وہ طبقہ جو $20 سے لے کے $100 پر منتھ تک VPN کی فیس ادا نہیں کر سکتا، وہ کیا کرے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال یہ نشان ہے۔